अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म इमरान खान आला सतह के वक्त के हमराह 2 रोज़ा दौरा मलेशिया पर आज रवाना होंगे। वज़ीर आज़म की मलेशियन हममंसब महातीर मोहम्मद से मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और मसला कश्मीर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म का भारत के बजाय चीनी फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने का फैसला। पाकिस्तान ने कोरोना वायरस की तशख़ीस की सलाहियत हासिल कर ली। कोरोना वायरस की तशख़ीसी किट्स पाकिस्तान पहुंच गईं। ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में कोरोना की तशख़ीसी टेस्ट आज से कौमी दायरा सेहत इस्लामाबाद में होंगे। दूसरे मरहले में लाहौर और कराची में भी टेस्ट की सहूलत दस्तयाब होगी। चीनी हुकूमत बेहतरीन इलाज फराहम कर रही है। एहतियाती तदाबीर अपनाई जा रही हैं। चीन में मुकीम पाकिस्तानी तालिब इल्म का अहलिया और बेटियों के साथ वीडियो पैगाम। पाकिस्तान का चीन के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल करने का फैसला। कल 9 बजे अरामची से सदर्न चाइना एयर की परवाज इस्लामाबाद पहुंचेगी। चीन में कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी डॉक्टर भी पेश। जहलुम से ताल्लुक रखने वाले डॉक्टर मोहम्मद उस्मान जंजुआ रज़ाकाराना खिदमात पेश कर रहे हैं। चीनी सिफारत खाने का डॉक्टर उस्मान जंजुआ को खराजी तहसीन, जज्बा इंसानी हमदर्दी से सरशार, बेटे की खिदमात पर वालिद खुशी से निहाल। चीन में कोरोना वायरस से मजीद 45 अफराद हलाक। अमवात की तादाद 304 तक जा पहुंची। तकरीबन 14,500 अफराद मुतासिर। चीन से बाहर मोहलिक वायरस से पहली हलाकत रिपोर्ट। फिलिपाइन में वुहान से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स चल बसा। थाईलैंड का कोरोना वायरस के इलाज में इब्तदाई कामयाबी का दावा। हुकाम के मुताबिक दवा की तैयारी में HIV और नज़ले में इस्तेमाल अद्वियात इस्तेमाल की गई। न्यूजीलैंड, जनूबी कोरिया और इंडोनेशिया ने भी चीन से गैर मुल्कियों की आमद पर पाबंदी लगा दी। रूस में चीन के बाशिंदों की वीजा फ्री आमद बंद। PTI की वफाकी हुकूमत के लिए एक और इम्तिहान। मुस्लिम लीग काफ लीग का मुआहदे पर अमल दरामद के लिए हुकूमत पर दबाव डालने का फैसला। तयशुदा मामलात पर अमल दरामद न हुआ तो बात आगे नहीं बढ़ेगी। चौधरी शुजात हुसैन का पार्टी इजलास में 2 टोक मौक़िफ़। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की कराची में MQM की क़यादत से मुलाकात। मुल्क के मफाद में खालिद मकबूल सिद्दीकी को काबीना में वापसी का मशवरा। कहा कि काबीना में ज्यादा मौसर आवाज उठाई जा सकती है। खालिद मकबूल बोले कि अवामी मसाइल हल हो जाएं, वजारतें आती जाती रहती हैं। जुलाई 2018 से सितंबर 2019 तक 11.61 ट्रिलियन रुपए कर्ज लिया गया। वजीर खजाना ने 15 माह में लिए गए कर्ज की तफसीलात जारी कर दी। 4.11 ट्रिलियन रुपए कर्ज माली खसारा पूरा करने के लिए हासिल किया गया। 3.54 ट्रिलियन कर्ज रुपए की कदर में कमी की वजह से बढ़ा। महंगाई का सुनामी पाकिस्तान की मईशत खा गया। नालायक और करप्ट टोले का 11,000 अरब तक कर्ज आवाम को निगल रहा है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ हुकूमत की माशी पॉलिसीज पर बरस पड़े। कहा कि मजीद 18% पाकिस्तानी खते गुर्बत से नीचे चले गए। आवाम बिल दे तो बच्चों की फीस रह जाती है, इलाज कहां से कराएं। मुल्क लूटने वाले लंदन में अयाशियों में मसरूफ हैं। भाई की तीमारदारी के लिए जाने वाला साजिशें कर रहा है। फिरदौस आशिक आवान का वार। कहा कि अवाम दुश्मन माफिया से आनी हाथों से निपटा जाएगा। गंदम की स्मगलिंग रोकने में नाकाम कस्टम्स अफसरान के खिलाफ तहकीकात का आगाज कर दिया। अफसरान को ओहदों से हटाना नए पाकिस्तान की वाज़ेह झलक है। इमरान खान ने इदारों को ताकतवर माफिया के चुंगल से आजाद कर दिया है। जहांगीर तरीन और खुसरो बख्तियार ही चीनी और आटा बहरान के जिम्मेदार हैं। इमरान खान का माफिया के खिलाफ इन दोनों से तहकीकात कराना
बड़ा मजाक है। लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर का इल्जाम, कहा कि ECC से पहले जहांगीर तरीन को कैसे पता चला कि गंदम दरामद करनी है। जहांगीर तरीन किस हैसियत से हुकूमती फैसले कर रहे हैं। कोई शक नहीं कि महंगाई की वजह से अवाम मुश्किल में है। वजीर प्लानिंग असद उमर का एतराफ, कहा कि वजीर आज़म इमरान खान को अवामी मुश्किलात का एहसास है। तमाम माफिया मिलकर जखीरा अंदोजी कर रहे हैं, जिनके खिलाफ वजीर आज़म जिहाद में मसरूफ हैं। पाकिस्तान और IMF के दरमियान दूसरा जायजा इजलास आज शुरू होगा। मुज़ाकरात के लिए IMF का वफ्द इस्लामाबाद पहुंच गया। इजलास में FBR की टैक्स वसूलियों के हदफ में नाकामी बड़ा चैलेंज होगा। निजकारी प्रोग्राम, सर्कुलर डेट समेत तवानाई सेक्टर में इस्लाहात का भी जायजा लिया जाएगा। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी की जमानत बादस गिरफ्तारी की दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत आज करेगा। बनेगा पाकिस्तान, पूरी कौम यक ज़बान। 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाने की भरपूर तैयारियां। मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में रैलियां। इस्लामाबाद में यौम यकजहती कश्मीर कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर का कश्मीर से मुताल्लिक़ खारिजा पॉलिसी में तब्दीली का मुतालबा। तिरसठ बरस की उम्र में दूसरी शादी करने वाली अदाकारा अंजुमन को तलाक हो गई। लकी अली और अंजुमन 17 जून 2019 को रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुए थे। IMF के वफ्द को निजकारी प्रोग्राम पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको बताते चलें, अहम खबर है, पाकिस्तान और IMF के दरमियान दूसरा जायजा इजलास है जो कि कल से शुरू होने जा रहा है। और जरा ये बता रहे हैं कि मुज़ाकरात के लिए IMF का वफ्द इस्लामाबाद पहुंच गया है। IMF के वफ्द को निजकारी प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी जाएगी। सर्कुलर डेट समेत तवानाई सेक्टर में इस्लाहात भी एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके साथ साथ IMF के वफ्द को निजकारी प्रोग्राम पर ब्रीफ किया जाएगा और बजट खसारे और करंट अकाउंट खसारे पर भी वफ्द को ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में FBR की टैक्स वसूलियों के हदफ में नाकामी बड़ा चैलेंज होगा। वज़ीर आज़म की माबिन खुसूसी बराए इत्तलात और नशरियात डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान का कहना है कि स्मगलिंग की रोकथाम में नाकाम कस्टम्स के आला अफसरान के खिलाफ तहकीकात का आगाज और उनको ओहदों से हटाना नए पाकिस्तान की वाज़ेह झलक है। सियालकोट में जलसा आम से खिताब करते हुए फिरदौस आशिक आवान ने कहा कि इमरान खान ने इदारों को ताकतवर माफिया के चुंगल से निकाल कर आजाद किया है। सब पर कानून का यकसां इतलाक हो रहा है। कानून शिकन अनासिर को बिला इम्तियाज कानून की गिरफ्त में लाने का अमल तेजी से जारी है। उन्होंने कहा कि अवाम दुश्मन माफिया से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। FIA सारे मामले की तहकीकात करेगा। डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान ने भी कहा कि तुरखम बॉर्डर पर स्मगलिंग की रोकथाम में नाकाम और मुलव्विस अफसरान की निशानदही करके उनके खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज किया है। इत्तेहादियों में दरार, काफ लीग अपने मुतालिबात पर अड़ गई। मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की बनाई गई नई कमेटी पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया। चौधरी बरादरान ने कहा कि तब्दीली अच्छी बात है मगर बार बार तब्दीली की रिवायत अच्छी नहीं। तयशुदा मामलात पर अमल दरामद हो जाए तो फिर अगली बात होगी। देखिए इमरान भट्टी की रिपोर्ट। कमेटी मेंबरान की तब्दीली के मामले पर मुस्लिम लीग काफ की क़यादत लाहौर में सर जोड़कर बैठी। सदर मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास में PTI के साथ तयशुदा मामलात पर अमल दरामद न होने पर शुरा ने तशवीश का इजहार किया। रहनुमाओं ने दूसरी कमेटी के साथ तय हुए मामलात और वादे पूरे होने तक किसी भी नई कमेटी के साथ मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि तहरीक इंसाफ के चंद वज़रा ज़ाती मुफाद के लिए इत्तेहाद में गलत फहमियाँ पैदा करने
کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ جہانگیر ترین اور پرویز خٹک کے ساتھ طے شدہ معاملات پر عمل درآمد نہ ہوا تو بات آگے نہیں بڑھے گی۔ چودھری برادران نے کہا کہ سیاسی امور طے ہونے کے بعد بار بار تبدیلی سے بد اعتمادی پیدا ہوتی ہے۔ جو فیصلے دوسری کمیٹی میں ہوئے ہیں ان پر پہلے عمل درآمد ہو جائے تو پھر نئے معاملات پر بات کی جائے گی۔ چودھری برادران نے تشویش کا اظہار کیا کہ پی ٹی آئی کے چند وزراء اور معززین وزیر اعظم اور ہمارے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر کے اپنے مفادات حاصل کر رہے ہیں۔ وہ پی ٹی آئی کی حکومت سے ملکی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے تعاون کر رہے ہیں۔ انہیں وزارتوں کا کوئی لالچ نہیں۔ اجلاس میں گورنر پنجاب چودھری سرور کے حالیہ بیانات کی تعریف بھی کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے قافلے کے ساتھ مذاکرات کے لیے گورنر پنجاب چودھری سرور کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی قائم کی گئی تھی، جس میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور وفاقی وزیر شفقت محمود شامل ہیں۔ عمران بھٹی، لاہور، اب تک۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کراچی کے علاقے بہادر آباد میں قائم ایم کیو ایم پاکستان کے عارضی مرکز پہنچے، جہاں انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ خالد مقبول صدیقی سے رسمی گفتگو کے آغاز پر صادق سنجرانی نے کہا کہ آپ کی کابینہ سے علیحدگی کی خبر سنتے ہی دلی افسوس ہوا، جس پر خالد مقبول نے کہا کہ جن عوامی مسائل کے لیے حکومت سے اتحاد کیا وہ حل ہو جائیں، وزارتیں تو آنی جانی ہیں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا کہ سیاسی معاملات پر زیادہ بات نہیں کر سکتا، پاکستان کی بہتری کے لیے کسی بھی پارٹی کے ساتھ جانے کو تیار ہوں، ساتھ بیٹھ کر مسائل حل کریں گے، کوشش ہوگی کہ چھوٹے مسائل کو بالائے طاق رکھ کے ملک کی خدمت کریں۔ کوئی صوبے کے مسائل ہوں جن کو حل کرنے کے لیے میرا کردار جہاں ضرورت پڑے گا میں ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا انشاءاللہ، تاکہ ملک کی بہتری کے لیے اصل مقصد ہے پاکستان کے عوام، پاکستان کے لوگوں کے لیے کام کریں، اس کے لیے میں ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا اور ہماری کوشش ہوگی کہ پاکستان ترقی کرے اور چھوٹے چھوٹے مسئلوں کو ہم بالائے طاق رکھیں اور اپنے ملک کی خدمت میں پیش رہیں۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا بہادر آباد آنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں، جس طرح صادق سنجرانی نے سینٹ کو چلایا یہ ان کی صلاحیتوں کا ثبوت ہے۔ ایم کیو ایم نے ہمیشہ بلوچستان کے عوام کے مسائل پر آواز اٹھائی، ہر پاکستانی کو برابر کا وفادار اور حقدار سمجھا جائے، سندھ کے عوام کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ آج ان کی یہاں آمد سے ہمارے درمیان، سندھ اور بلوچستان کے درمیان، بلوچستان کی عوام کے ساتھ سندھ کے شہری علاقوں کے عوام کا ایک تعلق رہا ہے۔ جب بھی وہاں پر کوئی بھی زیادتی ہوئی ہے اس پہ آواز سندھ کے شہری علاقوں نے ضرور اٹھائی ہے، خصوصاً ایم کیو ایم نے۔ چیئرمین سینٹ کا کہنا تھا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے خالد مقبول صدیقی کو واپس کابینہ میں آنا چاہیے، کابینہ میں بیٹھ کر زیادہ مؤثر انداز میں اپنے لوگوں کے مسائل حل کر سکیں گے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا ہے کہ اتحادیوں میں اختلاف رائے ہوتا رہتا ہے، ایم کیو ایم ہو یا مسلم قاف، کوئی اتحادی حکومت نہیں گرانا چاہتا، آئندہ بلدیاتی اور عام انتخاب بھی اتحادیوں کے ساتھ مل کر لڑیں گے۔ لاہور سے دیکھیں عمران بھٹی کی رپورٹ۔ گورنر ہاؤس لاہور میں تقریر سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا کہ اسلام آباد مارچ کو 22 کروڑ عوام مسترد کر دے گی۔ انہوں نے کسی بھی سیاسی جماعت کے مولانا کے دھرنے میں شرکت نہ کرنے کا دعویٰ بھی کر دیا۔ میرا خیال ہے جی کوئی جماعت اس میں شامل نہیں ہوگی، یہ ٹائمنگ جو ہے اس کی درست نہیں ہے اور پاکستان کے لوگ اس مارچ کو ایکسیپٹ نہیں کریں۔ چودھری محمد سرور نے کہا کہ یہ وقت لانگ مارچ کا نہیں، کشمیریوں کو پاکستان کی ضرورت ہے، مولانا فضل الرحمان کو کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے بھارت کی طرف مارچ کرنا چاہیے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم دھرنا دینے والوں کے ایجنڈے سے خوب واقف ہے، موجودہ حالات میں ملک کسی قسم کے انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ کیمرامین عدنان ہاشمی کے ساتھ عمران بھٹی، لاہور، اب تک۔ وزیر دفاع پرویز خٹک نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اتحادیوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو جلد سے جلد نمٹانے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس ضمن میں کمیٹی میں شامل نئے ممبران کی موجودگی میں جمعرات کو اہم اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ نوشہرہ کلاں میں سوئی گیس اور سڑک کے افتتاح کے بعد جلسے سے خطاب کرتے ہوئے پرویز خان خٹک کا کہنا تھا
کہ اتحادیوں کے ساتھ اب تک کے مذاکرات انتہائی کامیاب رہے ہیں اور ان کے ساتھ جو بھی وعدے کیے ہیں اور جو جائز مطالبات ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کر رہے ہیں۔ قاف لیگ، MQM، بلوچستان نیشنل پارٹی، منگل گروپ، گرینٹ ڈیموکریٹ الائنس کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں اور جو نئی کمیٹی بنائی گئی ہے اس کا اجلاس جمعرات کو طلب کیا ہے۔ سب کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ اب تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حکومت، اتحادیوں اور اپوزیشن کے تعاون سے قانون سازی میں کافی پیش رفت ہوئی ہے۔ چیئرمین الیکشن کمیشن اور ممبران کی تعیناتی کا مسئلہ بھی خوش اسلوبی سے حل ہو چکا ہے۔ حکومت اور پیپلز پارٹی نے ارکان پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کے مطالبے کی مخالفت کر دی۔ اسپیکر اسد قیصر نے بل کو غیر مناسب قرار دیا، جبکہ ڈیپٹی چیئرمین سینٹ نے بھی بل سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ حکومت اور پیپلز پارٹی نے اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے اور الاؤنس کی بحالی کے لیے مجوزہ بل کی مخالفت کر دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے بل کو غیر مناسب قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس وقت تنخواہوں میں اضافے سے ملکی خزانے پر بھاری بوجھ پڑے گا۔ اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ تب کیا جائے جب ملکی خزانہ اس بوجھ کو برداشت کر سکے۔ قائد ایوان سینٹ شبلی فراز نے بل کو قبل از وقت قرار دیتے ہوئے کہا کہ حکومت کی توجہ عوام کو مہنگائی سے نکالنے پر مرکوز ہے۔ سینیٹرز کی تنخواہوں میں اضافے سے عوام اور نمائندوں میں خلیج پیدا ہوگی۔ وفاقی وزیر اسد عمر اور سینیٹر فیصل جاوید نے بھی اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کی بحالی کے لیے مجوزہ بل کو موجودہ حالات میں نامناسب قرار دیا، جبکہ پیپلز پارٹی نے بھی مجوزہ بل کی بھرپور مخالفت کا فیصلہ کیا ہے۔ شہری رحمان کا کہنا ہے کہ عوام کو بڑے معاشی بحران کا سامنا ہے، اس بل کی حمایت نہیں کر سکتے۔ دوسری جانب اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کے حامی سجاد توری نے کہا ہے کہ ایوان بالا میں بل لانے سے پہلے تمام جماعتوں سے مشاورت ہوئی، کچھ جماعتیں بل کی مخالفت کر کے سیاست کر رہی ہیں، اکثریت جماعتیں متفق نہ ہوئیں تو بل واپس لیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں اور مراد میں اضافے سے متعلق ترمیم کے 3 بلز ایجنڈے میں شامل کر لیے گئے جو کل سینٹ اجلاس میں پیش کیے جائیں گے۔ سابق گورنر سندھ زبیر نے وزیر اعظم سمیت پوری کابینہ کو نااہل قرار دے دیا ہے۔ محمد زبیر نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت قرضہ گروپ ہے، مہنگائی اور بے روزگاری میں ریکارڈ اضافہ ہو چکا ہے۔ سابق گورنر نے حکومت سے فیکٹریاں چلا کر روزگار فراہم کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ دیکھیے آفتاب چودھری کی رپورٹ۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت قرضہ گروپ ہے جس نے ایک سال میں 11,000 ارب کے قرضے لیے، ہر ماہ 1.25 لاکھ پاکستانی نوکریوں سے محروم ہو رہے ہیں، مہنگائی کی شرح 12 سال میں بلند ترین سطح 15% پر پہنچ گئی ہے۔ 15% انفلیشن 12 سال میں ہائیسٹ ہے۔ کہاں چھوڑ کے گئی تھی پاکستان مسلم لیگ کی حکومت؟ 4% سے کم پر، آج 15% ہے۔ اور جو سب سے خطرناک بات ہے، ایک تو ٹرینڈ ہر مہینے بڑھتا چلا جا رہا ہے، محمد زبیر کا کہنا تھا کہ عوام کو گزشتہ چند ماہ میں آٹا، چینی، ٹماٹر کے بحرانوں کا سامنا کرنا پڑا۔ وزیر اعظم نے ان لوگوں کو تحقیقات کا کہا جو خود اس کے ذمہ دار ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ وزیر اعظم سمیت پوری کابینہ میں قومی مسائل کے حل کی صلاحیت نہیں ہے۔ کون کنٹرول کرتے ہیں شوگر انڈسٹری؟ 42% 2 بندے کرتے ہیں، لیفٹ اور رائٹ پر جو بیٹھتے ہیں عمران خان صاحب کے، ایک جہانگیر ترین، ایک خسرو بختیار، ایک فوڈ سیکورٹی منسٹر ہے، فوڈ منسٹر، اور ایک ایگریکلچر کا کہتے ہیں ایکسپرٹ ہے۔ فیصلے بھی وہ کر رہے ہیں، اناؤنس بھی وہ کرتے ہیں، ہے بھی ان کا کاروبار۔ سابق گورنر سندھ نے بتایا کہ شہباز شریف نے ڈیلی میل کے خلاف کیس دائر کیا ہے، جو پرچے لہراتے تھے اب ان کے ری ایکشن کا انتظار ہے۔ ہماری قیادت کرپشن مقدمات میں سرخرو ہو چکی ہے۔ درجنوں کیسز میں مقابلہ کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، مریم نواز، حمزہ شہباز، شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل، اور ایک لمبی فہرست ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ سب سرخرو ہو کے نکل گئے۔ لیگی رہنما نے کہا کہ نیا پاکستان مر چکا اور دفن ہو چکا ہے۔ اہم حکومتی وزارتوں پر وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ کیمرمین غلام محمد کے ساتھ آفتاب چودھری، اسلام آباد اب تک۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا ہے کہ کوئی شک نہیں کہ مہنگائی سے عوام مشکل میں ہے، مہنگائی کا جتنا احساس آپ کو ہے اس سے زیادہ وزیر اعظم کو ہے۔ دیکھیے مرتضی رائے کی رپورٹ۔ راولپنڈی میں وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے اوور ہیڈ برج کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کوئی شک نہیں کہ مہنگائی سے عوام مشکل میں ہے، مہنگائی کا جتنا احساس آپ کو ہے اس سے زیادہ وزیر اعظم کو ہے۔ وزیر اعظم ذخیرہ اندوزوں کے خلاف جہاد کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان اس وقت ان ذخیرہ اندوزوں کے خلاف، ان مافیاز کے خلاف
ان महंगाई करने वालों के खिलाफ जिहाद करने के लिए तैयार हो गया है और इंशाअल्लाह ताला वो इनको भी नहीं छोड़ेगा। असद उमर का कहना था कि ओवरहेड ब्रिज के लिए टेंडर 8 फरवरी को खुल जाएगा, फिर काम भी शुरू हो जाएगा। 40 करोड़ रुपए के मजीद 2 टेंडर अगले 2 माह में शुरू हो जाएंगे। 40 करोड़ रुपए के मजीद टेंडर जो है वो अगले 2 माह के अंदर टेंडर हो भी जाएंगे, खुल जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला काम शुरू हो जाएगा। वफाकी वजीर ने कहा कि NH-54 में 3 से 4 बुनियादी सेहत मरकज कायम करने जा रहे हैं। दही इलाके में बड़ा सरकारी अस्पताल बनाने की भी मंजूरी मिल गई है। कैमरामैन आकिब राना के साथ मुर्तजा राय, इस्लामाबाद। अब तक। पाकिस्तान ने चीन के लिए परवाजें बहाल करने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान और चीन के दरमियान आज से बराह रास्त फजाई ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, पाकिस्तान के चीन के लिए परवाजें बहाल करने का ये फैसला सामने आ गया है और इस हवाले से अपडेट सामने आ रही है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान आज से ही बराह रास्त फजाई ऑपरेशन